अस्सलाम वालेकुम जी। जवाद हफीज, स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट, लाइफ एंड बिजनेस कोच, आपके साथ एक नई वीडियो में। सर, आज मैं एक ये आर्टिकल बड़ा अच्छा है, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि भारत मुझे बड़ी अच्छी मिली है, और ख़ास तौर पे ओवरसीज़ रहने वाले पाकिस्तानी, और उसमें ख़ास तौर पे गल्फ़ में रहने वाले पाकिस्तानी, उनके बारे में ये चीज़ है। अक्सर वो अपने दोस्तों, रिश्तेदारों या फैमिली के हाथों बेवकूफ़ बनते हैं, और अपनी जो उन्होंने कमाई की होती है उसको ज़ाया कर लेते हैं, गलत प्रॉपर्टीज़ में लगा लेते हैं, तो उसकी उन्हें ज़रूरत नहीं है। अब वो रोशन डिजिटल बैंक अकाउंट के तहत कम अज़ कम अपना सरमाया अपने कंट्रोल में डॉलर्स में, स्टॉक मार्केट में या मुख्तलिफ जगह पे रख सकते हैं। पहले मैं ये इबारत पढ़ता हूँ, फिर मैं आपको मजीद तफसील बताऊंगा कि 100 साल भी रहें लेकिन लगना आपका उकामा ही है। बैरून मुल्क रहने वाले पाकिस्तानियों से चंद अहम गुजारिशात, ये बड़ी ही वाइज बातें हैं। अपनी सेहत और खुराक और लिबास का खास ख्याल रखें, क्योंकि एक तो आपकी जान का आप पर पहला हक है, दूसरा पाकिस्तान में पैसे कभी भी पूरे नहीं होते। ये बिल्कुल फैक्ट है। जितना पैसा भी वो पाकिस्तान में भेजते हैं, वांट मोर वाली काम होता है उनकी फैमिलीज की तरफ से। नंबर दो, आमदन में से बचत के लिए कुछ ना कुछ जरूर अलग करें। यानी आपको, मैं लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि कम से कम 50%, लेकिन अगर वो उससे कम है 25%, 10% कम से कम अलग एक अकाउंट में रखें अखराजात से पहले, क्योंकि अखराजात के बाद कभी बचत नहीं होती। लेकिन इस बचत का मतलब अपनी ज़ात और घर वालों पर जुल्म हरगिज करना नहीं है, यानी सेंसिबली सेव करें। अपनी रिश्तेदारियों और हल्का अहबाब को मुख्तसर रखें, बेतुके लोगों के घरों में जाना, गिफ्ट देना, क्योंकि जब आप पाकिस्तान आएंगे तो आप अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पाएंगे, और खाम खा फजूल के लोग आपका टाइम ज़ाया करेंगे, और वो तब तक ही आपके इर्द गिर्द हैं जब तक उनको वहां से आप तोहफे तोहफ ला के देंगे, और वो आपको फटीके भी डालेंगे। किसी अ, आसमानी सहीफे पे नहीं लिखा हुआ कि वीज़ा और कमा की तजदीद के साथ आप जब भी पाकिस्तान आएँ तो अपनी औलाद में मजीद बच्चों का इजाफा कर लें, यानी एक बच्चा और पैदा कर लें। अपनी हैसियत के मुताबिक आप बच्चे रखें, अपनी पॉपुलेशन रखें, अपनी फैमिली प्लानिंग उस तरीके से करें। इतने बच्चों को अगर आप पैदा कर लेंगे तो फिर आपके लिए उनको संभालना मुश्किल होगा। प्लॉट कोठी के चक्कर में खुद को हलकान ना करें। जितने वसाइल हैं इसमें आसानी से जो बना सकते हैं बना लें। 5 मरले का मकान मियाँ बीवी और 2 बच्चों के लिए काफ़ी है। बाहर कंपनी और बैंकों से कर्जे लेकर पाकिस्तान में कोठी सिर्फ रिश्तेदारों के बल्ले बल्ले या शरीकों को जिलाने के लिए आप ऐसा मत करें। अक्लमंदी से घर, उतना ही पैसा आपको घर पे लगाना चाहिए जितना मिनिमम रिक्वायरमेंट हो, क्योंकि घर एसेट नहीं होता, एक तरह की लाइबिलिटी होती है जिसकी रिपेयर और मेंटेनेंस भी आपको करनी पड़ती है। पाकिस्तान में अपने घर वालों को अपनी आमदन और वसाइल के बारे में साफ साफ बता दें कि वो कुवैत टावर और अलहमरा टावर्स के साथ आपकी तस्वीरें देखकर आपके बारे में किसी गलत फहमी का शिकार ना हो। पाकिस्तान में बैठे अक्सर लोग यही समझते हैं कि जो बाहर बैठे हैं पैसों की तो इनकी कोई कोई कमी नहीं है, और जितने चाहे पैसे वो कमा सकते हैं या भेज सकते हैं। पाकिस्तान में माहाना अखराजात एक शेड्यूल के मुताबिक भेजें, वरना हमेशा ज़हनी दबाव का शिकार रहेंगे। अगर आप माहाना 50,000 रुपये भेजते हैं तो तजर्बे के तौर पर 1 लाख रुपए घर भेज कर देख लें। अगले महीने पाकिस्तान से आपको कोई फ़ोन नहीं करेगा कि इस महीने पैसे ना भेजें, पिछले महीने के आपने डबल भिजवा दिए थे। और ये बिल्कुल ट्रू बात है। प्लाटों की तादाद के बजाय अपने बच्चों की तालीम तवज्जो दें, अच्छी जगह पढ़ाएं, इनके स्कूल की इंतजामिया से राब्ते में रहें, और इनसे इनके स्कूलों की सरगर्मियों के बारे में बात करें। ये नहीं कि सिर्फ बेगम से गुफ्तगू शनीद करके उसकी तसल्ली में रहें। और आखिरी बात यह है कि अपने टारगेट्स मुकर्रर कर लें कि वो आप हासिल करें कि पाकिस्तान वापस आपने कब आना है जिंदा हालत में। अगर आप मिडिल ईस्ट में हैं तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप यहाँ लॉन्ग टर्म कोई मुस्तकबिल है। 40 साल रहकर भी आपके अकामों की तजदीद ही होगी। अच्छा, मैंने ऐसी बहुत सी फैमिलीज देखी हैं जो बच्चे भी उनके वहाँ पैदा हुए, वहाँ पले बड़े, और उसके बावजूद भी वो जो हैं वहाँ पे कोई मुस्तहकम तरीके से नहीं रह सके, और उनको वहाँ से निकलना पड़ता है। बाज़ दफ़ा हालात इतने उनके लिए मुश्किल हो जाते हैं। लेकिन अक्सर लोग प्लानिंग नहीं करते। फाइनेंशियल प्लानिंग जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैं लोगों को समझाता हूँ कि सिर्फ स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी नहीं, लोगों को अपने करियर को प्लान करना चाहिए, अपने फ्यूचर को प्लान करना चाहिए, और अबव ऑल अपनी रिटायरमेंट को प्लान करना चाहिए। जब आप अपनी रिटायरमेंट प्लान नहीं करते, और अक्सर ओवरसीज पाकिस्तानी ये गलती करते हैं कि उलट पुलट प्रॉपर्टियां खरीद लेते हैं, उलट पुलट किस्म के कारोबारों के अंदर वो मुलवस हो जाते हैं, या उनके रिश्तेदार जो हैं वो अपने गर्ज के लिए
ان کو غلط چیزوں کی طرف مائل کر دیتے ہیں، اور بعد میں جو ہے جب وہ آتے ہیں تو ان کے ہاتھ خالی ہوتے ہیں، ان کے بچوں کے ساتھ بھی زیادتی ہوتی ہے، ان کی فیملی بھی پریشان ہوتی ہے۔ تو اس سے بچیں۔ ایک تو اپنا ریٹائرمنٹ پلان بنانا ہر انسان کی بنیادی ذمہ داری ہے، اور یہ اسی میں مدد دیتا ہوں، اسی میں فائنینشیل پلاننگ آتی ہے۔ انویسٹمنٹ کی مینجمنٹ کرنا، اپنے ٹیکس کو پلان کرنا، این ٹی این نمبر، آپ وہاں پہ بیٹھے ہیں، آپ پہ ٹیکس زیرو ٹیکس ہے، آپ کو این ٹی این نمبر ضرور لینا چاہیے۔ اپنی تمام تر پیسہ جو یہاں بھیجتے ہیں، لانگ ٹرم انویسٹمنٹ، شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ، میڈیم ٹرم انویسٹمنٹ، آپ نے کس طرح سے کرنی ہے۔ آپ کی جو اسٹیٹ پلاننگ ہے، جو آپ کی وراثت ہے، اور جو آپ کے بچوں کے لیے آگے اپنے فیوچر میں اس پیسے کو کس طریقے سے محفوظ کرنا ہے، اپنی ریٹائرمنٹ اپنی آخری وقت کے لیے کیسے رکھنا ہے، اپنے کام کو کیسے آرگنائز کرنا ہے، وہاں سے ریٹائر ہو کے آنا ہے تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے، ویلتھ مینجمنٹ آپ نے کرنی ہے، کیسے آپ نے اپنے پیسے کو مینیج کرنا ہے، اس کے ڈفرینٹ پلانز ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ایز اے فائنینشیل کنسلٹنٹ، ایز اے اسٹاک مارکیٹ ایکسپرٹ، ایز یہ ایک آپ کو مل سکتا ہے۔ لیکن عموماً لوگ جو ہیں اپنی ذات پر، اپنی تعلیم پر پیسہ خرچ نہیں کرتے۔ اگر آپ لوگ سیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ چیزوں کو سمجھنا چاہتے ہیں، اور اسٹاک مارکیٹ میں میں لوگوں کو بالکل یہ نہیں کہتا کہ وہ اندھا دھند پیسہ لگائیں اور اس کے بعد اپنے پیسوں کو خطرے میں ڈالیں۔ میں ہمیشہ لوگوں کو کہتا ہوں کہ 100 سے 1000 ڈالر، یعنی 30,000 سے 3 لاکھ روپے کے درمیان آپ سرمایہ کاری کا آغاز کریں۔ 90 دن اپنے سرمایہ کو لو رکھیں۔ ہماری ایک ورک شاپ گڈ انف ہوتی ہے آپ کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے کہ اسٹاک مارکیٹ میں آپ نے کیسے انویسٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد جو آپ کے باقی ایسٹس ہیں ان کی بھی پراپر پلاننگ کریں، آپ ان کو کیسے رکھیں۔ لوگ زیادہ تر کیا کرتے ہیں کہ نان پروڈکٹیو پہاڑیوں کے اوپر زمینیں اور وہ فائلیں اور رشتہ دار غلط زمینیں اپنے کمیشن کے لیے، اپنی بوٹی کے لیے دوسرے کا بکرا ذبح کر دیتے ہیں۔ تو اس سے بچیں، اس قسم کے معاملات کے اندر مت آئیں، اور اپنے آپ کو مضبوط کریں، اپنے آپ کو بہتر کریں، اور اچھے طریقے سے اپنی زندگی جو ہے اس کو آپ گزاریں۔ تو یہ تمام باتیں میں آپ کے ساتھ اسی لیے کر رہا ہوں کہ آپ گائیڈنس لینا چاہیں، مجھ سے لینا چاہیں، یو آر مور دین ویلکم۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے، میری زندگی کا ایک مشن ہے۔ دیکھیں الحمدللہ میں نے کاروبار میں اچھا پیسہ کما رہا ہوں، میری زندگی اچھی گزر رہی ہے، کہ میں لوگوں کی زندگیوں میں تبدیلی لاؤں۔ مجھے اچھا لگتا ہے میرا علم کسی کے کام آئے۔ اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، 0336424236، 0333424236، اس کے اوپر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا jawadhafiz.net کے اوپر آپ آ کے، یا jfconsultant.net جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ بیسیکلی ویب سائٹس ہیں، جن کو میں آپ کو کھول کے آپ کو میں دکھا دیتا ہوں، اس پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ ہم سے کسی بھی چیز کے بارے میں ٹائم لے سکتے ہیں، ڈسکشن کر سکتے ہیں۔ آبویسلی یہ پیڈ ہے، یہ سیشن عموماً ہمارے ملک کے اندر، پاکستان کے اندر لوگوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کو فری میں چیزیں مل جائیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ فری میں ٹائم کسی کے پاس نہیں ہے کہ جو اتنا ٹائم ضائع کرے، اور لوگ نان سیریس ہوتے ہیں جب چیز فری ملتی ہے۔ یہ جے ایف کنسلٹنٹ کی سائٹ ہے، jfconsultant.net، یہ بھی میری ہی کمپنی ہے، اور ای کامرس اور ڈفرنٹ بزنسز، انٹرپرینورشپ، اس کے بارے میں۔ اور یہ جواد حفیظ نیٹ جو ہے، اس کے اوپر آپ جائیں گے، اس پہ آپ ڈائریکٹ میرے سے دونوں جگہ کے اوپر فارم فل کر کے، اب یہاں پہ دیکھیں کوئری فارم ہے، تیسرے نمبر پہ پہلا وہ ہے کہ لنک میں دیے ہوئے سروسز اور دلچسپی رکھتے ہیں، وہ کمپلیٹ پروگرام ہے۔ نمبر 2 پہ آپ کلک کریں گے تو جن لوگوں نے میری ٹریننگ لی ہے ان کی تفصیل ہے۔ نمبر 3 پہ کلک کریں گے تو یہ فارم آ جائے گا، اس کو آپ بھریں گے، بھر کے اس کے اندر اپنی ڈیٹیل رکھیں گے، اور آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سو اٹس ویری نائس، ایزی اینڈ سمپل، کوئی اس میں دقت نہیں ہے۔ ہمارے دفتر آنا چاہیں، دفتر کا ایڈریس بھی اس پہ دیا ہوا ہے۔ آن لائن آپ کو ہر طرح کی گائیڈنس مل جاتی ہے۔ تو میں ایک بار پھر اوورسیز پاکستانیوں کو کہوں گا کہ بڑی محنت سے کمایا ہوا پیسہ، 1 سے 15 کروڑ روپیہ میں نے دیکھا ہے، 20 کروڑ روپیہ لوگ 20 سے 40 سال محنت کر کے وہاں کماتے ہیں، ڈفرینٹ جاب لیول کے لوگ ہیں، اور وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ جب وہ واپس آتے ہیں تو ہاتھ جھاڑے ہوتے ہیں انہوں نے، ان کی فیملیز جو ہیں وہ ان کو کوئی بندہ پھر پہچانتا نہیں ہے۔ وہی جو ان کی بیگمات ہیں جو بڑی اہمیت رکھتی ہیں، جب تک وہاں سے ریال، درہم، دینار آ رہے ہوتے ہیں اس وقت تک ان کی بڑی ہائی پوزیشن ہوتی ہے، لیکن جب وہ دیکھتے ہیں اب ان کی فائنینشیل پوزیشن وہ نہیں رہی، تو رشتہ دار بھی گنی کتراتے ہیں، اور رشتہ دار بھی ان سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور ان کے بچوں کو سفر کرنا پڑتا ہے، اور خود بھی ان کا بڑھاپا خراب ہوتا ہے۔ تو بہتر ہے کہ آپ اپنی زندگی کی پلاننگ کریں، آپ اچھے طریقے سے اپنی زندگی گزاریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو گائیڈ کرے، آپ کی مدد کرے صحیح فیصلے لینے میں، اور جہاں تک مجھ سے جو ہو سکتا ہے
آپ کا دوست، آپ کا ایڈوائزر، آپ کا فائنینشیل کنسلٹنٹ، میں آپ کو پورا ریٹائرمنٹ پلان بنا کے دے سکتا ہوں۔ تو مزید معلومات کے لیے 0336424236، 0333424236 یا jawadhafiz.net کے اوپر رابطہ کریں۔ انشاءاللہ آپ سے کسی سیشن یا ورکشاپ میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔